हेलो दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद फैज़ान। और आज बहुत दिनों के बाद एक वीडियो बनाने जा रहा हूं। अल जज़ीरा लिताल्लुमिल अरबिया का जो एक सिलसिला था उसको आगे बढ़ाते हुए। तो आइए बिला किसी ताख़ीर के शुरुआत करते हैं। तो आज के चैप्टर का जो नाम है वो है सूकुन निसाई फ़ी मदीनती बारतीन अतुर्कियती। सूकुन निसाई यानी कि खवातीन का बाजार या खवातीन की मंडी। फी मदीनती बारतीन तुर्कीयती, तुर्की के शहर बारतीन या बार्टिन में। और इंग्लिश में कहेंगे इसको सूकुन निसाई, विमेन मार्केट, फी मदीनती बारतीन तुर्कीयती, इन द टर्किश सिटी ऑफ बार्टिन। और यहाँ पर जो है ये है इसका मफहूमी तर्जमा, यानी इन टर्की बार्टिन वीमेन मार्केट। उसके बाद दोस्तों यहाँ से सबक का आगाज है। तो सबसे पहले है तज़ुन्नुहु, यानी आपको लगेगा या आप गुमान करेंगे उसको। क्या गुमान करेंगे आप उसके बारे में? सूकन आदियन, कि वो एक आम सा बाजार है। हु की जो ज़मीर है वो लौटेगी मार्केट की तरफ, यानी कि सूक की तरफ। लिलवाहलतिल ऊला, पहली नज़र में, यानी कि पहली नज़र में आपको ये लगेगा कि वो एक आम सा बाजार है। तुबाउ व तुश्तरा फीही अलमवादु अलगिज़ाइयतु, जिसमें बेचा जाता है और खरीदा जाता है क्या? खाने पीने की चीजें, यानी कि जिसमें खाने पीने की चीजें खरीदी और बेची जाती हैं। तो पहली नजर में आपको ऐसा लगेगा कि वो एक आम सा बाजार है जिसमें खाने पीने की चीजें बेची जाती हैं। लाकिन्ना, लेकिन, मायुमय्यिज़ु, जो चीज खास बनाती है या मुमताज बनाती है या नुमाया करती है किसको? हाज़ा सूका, इस बाजार को। अब यहाँ पर है उसके बाद फी वसती मदीनती बारतिन फी शमाली तुर्किया। अब यहाँ पर जो है इस बाजार का लोकेशन बता रहे हैं कि ये बाजार कहाँ पर वाक़ है। तो ये बाजार वाक़ है शमाली तुर्की के बार्टिन शहर के मरकज में। यानी कि जो चीज शमाली तुर्की के शहर बार्टिन के मरकज में वाक़ इस बाजार को स्पेशल बनाती है, वो क्या चीज है? अन्ना जमीआल बाआती फीही मिनन निसाई, की फीही उसमें तमाम दुकानदार क्या है? मिनन निसाई, औरतों में से हैं, यानी कि खवातीन है। यानी कि वहां पर जितनी भी बेचने वाली हैं यानी दुकानदार हैं वो सब औरतें हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर एक औरत का छोटा सा इंटरव्यू है जिसमें वो बता रही है कि इसमी नूरतान, मेरा नाम नूरतान है। उम्री, मेरी उम्र, खमसतु व खमसूना आमन, मेरी उम्र 55 साल है। उसके बाद कहती है आमलू, मैं काम कर रही हूँ, फी हाजिही सूकी, इस बाजार में, मुंदु अक्सरा मिन खमसतिन व सलासीना आमन, 35 साल से ज्यादा अरसे से। यानी कि मैं इस बाजार में 35 साल से ज्यादा अरसे से काम कर रही हूँ। यहाँ पर दोस्तों एक चीज जो गौर करने की है वो ये है कि सूक जो है, लफ्ज सूक ऊपर यहाँ पर इस्तेमाल किया गया था मुज़क्कर, इसलिए इसमें इशारा लाया गया हारा। और यहाँ पर सूक इस्तेमाल किया गया है मुअन्नस, इसलिए इसमें इशारा इस्तेमाल किया गया है हादिही। तो
मॉडर्न अरबिक में लफ्ज़ सूक को मुज़क्कर और मुअन्नस दोनों तरीके से इस्तेमाल करते हैं। अलबत्ता जो पुरानी अरबी है यानी कि लिटरेचर में, उसमें सूक को मुअन्नस ही इस्तेमाल करते हैं और यही फसी है। उसके बाद है वरिस्तु हारल अमला अन वालिदती, यानी कि वो औरत कहती है कि ये काम वरिस्तु मुझे वर्षे में मिला, यानी मैं वारिस हुई या मुझे विरासत में मिला। हारल आमला, ये काम, ये कारोबार, अन वालिदती, अपनी वालदा से, यानी कि मेरी वालदा भी यही काम करती थी और यही काम मैं भी करती हूँ। उसके बाद वो कहती है कुल्लू माँ, हर वो चीज जो अबीउहु मैं बेचती हूँ, हुआ वो, मिम्मा उसमें से है, नज़रअहु जिसको हम उगाते हैं, फी हदाइक़ी बुयूतिना अपने घरों के बागात में। यानी कि जो चीज़ भी मैं इस मार्केट में बेचती हूँ वो कहीं और से लेकर नहीं आती हूँ, बल्कि वो वही चीज़ें हैं जो हम अपने घरों के बागात में उगाते हैं। उसके बाद है यहाँ पर उनशिआ सूकुन निसाई, यानी उनशिआ कायम किया गया, सूकुन निसाई खवातीन का बाजार, औ काला बाजारी या काला बाजारी, यानी कि इस जो खवातीन की जो मार्केट है इसको काला बाजारी भी बोलते हैं। वही आगे बता रहे हैं कमा युतलक़ु अलैहि, जैसा कि उसे कहा जाता है, बिल्लहजतिल महल्लियती, मकामी बोली में या मकामी ज़बान में। यानी कि खवातीन के इस बाजार को मकामी बोली में, मकामी लहजे में काला बाजारी कहा जाता है। वो कायम की गई कब? मुंदु मिअतई आमिन, 200 साल पहले। मुंदु का तर्जमा दोस्तों से भी करते हैं और पहले से भी करते हैं। उसके बाद है हैसु, जहाँ कानतिन निसाउ यजलिबना इलैहि, जहाँ औरतें लाती थीं क्या? माँ यजराना, जो वो उगाती थीं, फी बुयूतिहिन्ना अपने घरों में। क्या उगाती थीं? मिन खुदारिन व फवाकिहा, सब्जियां और फल। यानी कि औरतें अपने घरों में जो फल और सब्जियां उगाती थीं उन्हें वो लेकर इस बाजार में आती थीं, वयबिअनहु हुना, और यहाँ उसे बेचती थीं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर एक और औरत का छोटा सा इंटरव्यू है। वो कहती है अक्सबू, यहाँ पर लिखा है अक्सबू लेकिन पढ़ेंगे अक्सिबू, कसबा यक्सिबू होता है। वो कहती है अक्सिबू, मैं कमाती हूँ, मिन अमली हुना, यहाँ अपने काम से। क्या कमाती हूँ? मबलगन मुजजियन मिनल माली, एक माकूल रकम कमाती हूँ यहाँ अपने काम से। वसा अद्दखिरुहु, और मैं उसको जमा करूंगी, किस लिए? लिअदाई फरीदतिल हज्जी, हज के फरीजे को अदा करने के लिए, इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह अगर अल्लाह ने चाहा। उसके बाद है यमताजु हाजा सूकु, ये बाजार नुमाया होता है या नुमाया है, अयदन बिअन्नल बिदाअता अल मारूदता फीही बिदाअतुन उज़वियतुन, ये बाजार इसलिए भी नुमाया है कि इसमें जो चीज़ें पेश की जाती हैं वो क्या है? बिदाअतुन उज़वियतुन, यानी कि ऑर्गेनिक है। उसके बाद है वज़ातु जौदतिन आलियतिन, और आला
معیار کی ہیں، یعنی کہ اعلیٰ کوالٹی کی ہیں۔ یعنی کہ اس بازار کی جو ایک اور خصوصیت ہے وہ یہ ہے کہ یہاں پر جو بھی چیزیں بیچی جاتی ہیں وہ اچھی کوالٹی کی ہوتی ہیں اور آرگینک ہوتی ہیں۔ اس کے بعد ہے فَكُلُّ مَا يُبَاعُ يُقْتَفُ قَبْلَ تَوَجُّهِ النِّسْوَةِ بِهِ مُبَاشَرَةً إِلَى هُنَا۔ فَكُلُّ تو ہر وہ چیز، ما یباعُ جو بیچی جاتی ہے، یقتفو اس کو کاٹا جاتا ہے، قبل توجہ نسوتی بھی قبل اس کے کہ عورتیں اسے لے کر آئیں، مباشرتاً براہ راست، الہنا یہاں پر۔ اس کے بعد ہے انشئ ھذا السوق قبل نحوی مئتی عام کی قائم کیا گیا اس بازار کو تقریباً 200 سال پہلے، وکان الہدف منہ اور اس کا مقصد کیا تھا، مساعدۃ النساء علی تحصیل قوت یومہن، اور اس کا مقصد تھا خواتین کو روزمرہ کی روزی کمانے میں مدد فراہم کرنا۔ اس کے بعد ہے الیوم آج، غدا، السوق غدا مطلب یہاں پر ہے سارا یا اصبحا کے معنی میں، یعنی کہ ہو جانے کے معنی میں، بیکیم۔ الیوم آج، غدا السوق بازار ہو گیا ہے، واحداً من اہم معالم مدینتی بارتن، شہر بارٹن کے اہم آثار میں سے یا اہم نشانیوں میں سے ہو گیا ہے۔ حیث یرتادہ الالاف من سکان المدینتی والبلدات المجاورتی، جہاں کا قصد کرتے ہیں یعنی جہاں آتے ہیں۔ ارتادہ کا مطلب ہوتا ہے قصد کرنا، آنا، یعنی کہ جہاں آتے ہیں ہزاروں، کون ہزاروں، من سکان المدینتی شہر کے باشندوں میں سے، یعنی کہ شہر کے ہزاروں باشندے آتے ہیں، اور جو آس پاس کے قصبے ہیں ان کے ہزاروں باشندے آتے ہیں اس شہر کو دیکھنے کے لیے۔ اس کے بعد ہے یفتح ھذا السوق، یہ بازار کھولا جاتا ہے، طوال ایام الاسبوعی، پورے ہفتے، طوال ایام الاسبوعی یعنی کہ ہفتے کے تمام دنوں میں، یعنی کہ یہ بازار ہفتے بھر کھلا رہتا ہے، یہ بھی کہہ سکتے ہیں، یا کہہ سکتے ہیں یہ بازار پورے ہفتے کھولا جاتا ہے۔ اس کے بعد ہے وَيَكُونُ اور ہوتا ہے، یوما یہ تسنیہ ہے، اس کا نون حذف ہو گیا ہے اضافت کی وجہ سے، وَيَكُونُ یوم الثلاثاء والجمعۃ اکثر الایام ازدحاما، اور منگل اور جمعے کا جو دن ہوتا ہے وہ دنوں میں سب سے زیادہ بھیڑ بھاڑ والا دن ہوتا ہے۔ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ منگل اور جمعہ سب سے مصروف ترین دن ہوتے ہیں۔ اس کے بعد ہے توفر البلدیۃ ہنا المکان للبائعات دون ای مقابل، کی جو میونسپلٹی ہے یہ یہاں پر جو لیڈیز یعنی کہ سیلس ویمن کہہ سکتے ہیں، ان کو جگہ فراہم کرتی ہیں فری میں، مفت میں، بغیر کسی معاوضے کے۔ اس کے بعد ہے ابرز ما یمیز سوق النساء ھذہ، یعنی کہ سب سے نمایاں چیز جو اس بازار کو خاص بناتی ہیں
یا ممتاز بناتی ہیں، یعنی کہ اس بازار کو بہت سی چیزیں ممتاز بناتی ہیں، لیکن ان میں جو سب سے نمایاں ہے وہ کیا ہے؟ ہیا انہا، کی انہا وہ، تمکنت وہ قادر ہو گئی یا کامیاب ہو گئی، من الاستمراری قائم رہنے میں یا برقرار رہنے میں، منذ مئتی عامن 200 سال سے، یعنی کہ اس بازار کی جو سب سے نمایاں خصوصیت ہے وہ یہ ہے کہ یہ بازار 200 سال سے برقرار ہے، یعنی کہ یہ بازار 200 سال تک برقرار رہنے میں کامیاب ہو گئی، دونا انقطاعین، اس کو کہیں گے دون انقطاعین اگر ملا کر پڑھیں تو، یعنی کہ بغیر کسی انقطاع کے، یعنی بیچ میں کوئی بھی عرض وقفہ ایسا نہیں آیا جس میں یہ بازار بند ہوئی ہو، یعنی کہ مسلسل یہ بازار قائم رہی 200 سال سے۔ اس کے بعد ہے وبقیت نساؤہا محافظاتن، یہاں فضا ہے لیکن اس کو پڑھیں گے محافظاتن علی ثیابہن ومنتجاتہن وحتی لہجتہن، اور وبقیت نساؤہا، اور اس بازار کی عورتیں باقی رہیں، کس حال میں؟ محافظاتن، مینٹین رکھتے ہوئے یا مینٹین کرتے ہوئے یا حفاظت کرتے ہوئے باقی رہیں، یعنی کہ وہ حفاظت کرتی رہیں، کس چیز کی حفاظت کرتی رہیں، کس چیز کو مینٹین کرتی رہیں؟ اعلیٰ ثیابہن، اپنے لباس کو، ومنتجاتہن، اور اپنی مصنوعات کو، وحتی لہجتہن، یہاں تک کہ اپنی بولی کو، اپنے لہجے کو، یعنی کہ 200 سال سے ان کا لباس بھی سیم تھا، ان کی مصنوعات بھی سیم تھیں، اور ان کا لہجہ بھی سیم تھا، ان تینوں میں سے کسی بھی چیز میں کوئی تبدیلی نہیں آئی۔ اس کے بعد ہے وہذا ما، اور یہی وہ چیز ہے جو یجعلنا ندفع، جو ہمیں آمادہ کرتی ہیں، کس بات پر؟ باتجاہ ترشیحہ، اسے نامزد کرنے پر، اب کس چیز کے لیے نامزد کرنے پر؟ لکئی یضافہ، تاکہ اسے شامل کیا جائے، کسے؟ اس بازار کو کس چیز میں شامل کیا جائے؟ الی قائمۃ التراث العالمی، عالمی ثقافتی ورثے کی فہرست میں۔ اس کے بعد ہے یزدادو، اضافہ ہو جاتا ہے، الاقبالو، یعنی کہ آنے میں، اقبلہ کا مطلب ہوتا ہے آنا، کہاں پر آنے میں؟ علی السوقی، یعنی کہ بازار آنے میں اضافہ ہو جاتا ہے، اس کو کہہ سکتے ہیں بازار میں بہت ہجوم ہو جاتا ہے، بہت بھیڑ ہو جاتی ہے، یعنی کہ لوگ بہت زیادہ آتے جاتے ہیں، کب؟ فی ایامی شہری رمضان، رمضان کے مہینے کے دنوں میں، یعنی کہ رمضان کے مہینے میں کیا ہوتا ہے؟ اس بازار میں بہت بھیڑ ہو جاتی ہے، یا اس میں لوگوں کا بہت ہجوم ہوتا ہے، فالکل، تو ہر شخص، ہونا راغبن، کیا ہوتا ہے؟ مشتاق ہوتا ہے، چاہتا ہے، خواہش رکھتا ہے، کس چیز کی؟ فی تذوق طعم ھذا والفاکہۃ الطازجۃ بعید الافطار، تو ہر شخص کیا ہوتا ہے؟ وہ دلچسپی رکھتا ہے، چاہتا ہے کہ وہ چکھے، کیا چکھے؟ مزے کو چکھے، کس چیز کے مزے کو چکھے؟ ان سبزیوں کے اور پھلوں کے جو کہ تازہ ہوتی ہیں، یعنی کہ ہر شخص چاہتا ہے کہ وہ ان تازہ پھلوں اور سبزیوں کے مزے کو چکھے، کب چاہتا ہے؟ کس وقت وہ چکھتا ہے؟ رمضان کے مہینے میں، ظاہر سی بات ہے دن میں تو چکھ نہیں سکتا، تو بعید الافطاری، افطار کے فوراً بعد، یہاں پر اگر ہوتا بعد الافطاری تو ہم کہتے ہیں افطار کے بعد، لیکن یہاں پر ہے بعید الافطاری، یعنی افطار کے فوراً بعد۔
تو دوستوں یہ تھا اس کا اردو ترجمہ. اب آئیے ایک مرتبہ جو خاص خاص الفاظ ہیں ان کا انگلش ٹرانسلیشن بھی دیکھ لیتے ہیں. تو یہاں پر ہے تظنہ، تو اس کے لیے آپ کہہ سکتے ہیں یو بلیو اٹ از یا یو تھنک اٹ از. اس کے بعد ہے سوقن عادین، یعنی کہ این آرڈینری مارکیٹ، یعنی یو تھنک یا یو بلیو it is an ordinary market. للوہلة الأولى اس کو کہیں گے انگلش میں at first glance. اس کے بعد ہے تباع وتشترى فيه المواد الغذائیۃ، اس کو کہہ سکتے ہیں صرف فوڈ، یا یہ بھی کہہ سکتے ہیں فوڈ آئٹمس. اس کے بعد ہے لاکنہ، اس کو کہہ سکتے ہیں بٹ یا ہاؤ ایور. ما یمیزو، اس کا جو انگلش ٹرانسلیشن ہوگا وہ ہوگا واٹ ڈسٹنگشز. هذا السوق فی وسطی مدینتی، تو فی وسطی مدینتی اس کو کہیں گے انگلش میں ان دا سینٹر آف دا سٹی. اس کے بعد ہے فی شمالی ترکیہ. اس کے بعد ہے انا جمیع الباعتی فیہ من النسائی، تو یہاں پر جو باع یہ ہے آپ کا بائعون کی جمع، اور انگلش میں اس کے لیے استعمال کر سکتے ہیں وینڈرز، یا پھر آپ کا سیلس مین یا سیلس ویمن. اس کے بعد ہے اسمی نورتان عمری خمسۃ و خمسون عامن، اس کو کہیں گے I am 55 years old. اس کے بعد ہے اعملو، تو یہاں پر جو اس کا ترجمہ کریں گے وہ کریں گے انگلش میں I've been working، یعنی I have been working. اور فی هذه السوق in this market منذ اکثر من 35 عاما، یہاں پر استعمال کریں گے for more than 35 years. اس کے بعد ہے ورثتو، اس کے لیے کہیں گے I inherited هذا العمل this business عن والدتی from my mother. اس کے بعد ہے کلو ما ابیعہ ہوا مما، اس کے لیے کہیں گے کلو ما ابیعہ، یعنی ایوری تھنگ آئی سیل، ہوا مما comes from what نزرعہ we grow فی حدائق بیوتنا، سمپل ہے. اس کے بعد ہے انشئہ، یہاں پر اس کے لیے استعمال کر سکتے ہیں was established. سوق النسائی ویمن مارکیٹ، یا کہہ سکتے ہیں ویمنس مارکیٹ اپاسٹرافی اس کے ساتھ. او کالا بازاری کما یطلق علیہ as it is called باللہجۃ المحلیتی in the local dialect منذ 200 عام حیث كانت النساء یجلبن، اس کو کہیں گے women would bring الیہ ما یزرعن فی بیوتہن من خضار، اس کے لیے سیدھے کہیں گے the vegetables and fruits they grew in their homes وَيَبِعْنَهُنَا. اس کے بعد ہے اکسبو، اکسبو I earned من عملی ہونا مبلغاً مجزیاً من المالی، یہاں پر اس کے لیے کہیں گے a rewarding amount of money. اس کے بعد ہے وَسَأَدَّخِرُهُ لِأَدَاءِ فَرِيضَةِ الْحَجِّ انشاءاللہ، I will save it لِأَدَاءِ فَرِيضَةِ الْحَجِّ to perform حج انشاءاللہ God willing. اس کے بعد ہے یمتازو هذا السوق، یمتازو اس کے لیے کہہ سکتے ہیں
stands out. یا یہ بھی کہہ سکتے ہیں this market is distinguished by. اس کے بعد ہے بِأَنَّ الْبِضَاعَةَ الْمَعْرُوضَةَ فِيهِ بِضَاعَةٌ عُضْوِيَّةٌ وَذَاتُ جَوْدَةٍ عَالِيَةٍ. اس کا ترجمہ ہوگا اینڈ آف ہائی کوالٹی. اس کو ایک جملے میں سمجھ سکتے ہیں، جیسے کہ میں کہوں جیسے هذه الساعة ذات جودة عالیة، تو انگلش میں کہیں گے this watch is of high quality. اس کے بعد ہے فَكُلُّ مَا يُبَاعُ يُقْتَفُ قبل توجہ نسوتی به مباشرة إلى هنا. Before the women bring them here directly. اس کے بعد ہے انشئ هذا السوق قبل نحو 200 عام. قبل نحو 200 عام اس کو کہیں گے about 200 years ago. وکان الہدف منہ مساعدۃ النساء علی تحصیل قوت یومہن. earn their daily bread. اس کے بعد ہے الیوم غدا السوق واحدا من اہم معالم مدینہ بھارتن. واحدا من اہم معالم مدینہ، اس کے لیے کہہ سکتے ہیں one of the most important لینڈ مارکس. اس کے بعد ہے حیث یرتادہ الالاف من سکان المدینہ والبلدات المجاورات. یہاں پر استعمال کریں گے اس کے لیے حیث یرتادہ کے لیے frequented by thousands of residents of the city and neighboring towns. اس کے بعد ہے یفتح هذا السوق طوال ایام الاسبوع. اس کو کہیں گے انگلش میں throughout the week. ویکون یوم الثلاثاء والجمعۃ اکثر الایام ازدحاما. اکثر الایام ازدحاما اس کو کہیں گے انگلش میں the busiest days. اس کے بعد ہے توفر البلدیۃ ہنا المکان للبائعات دون ای مقابل. دون ای مقابل یعنی کہ فری آف چارج. اس کے بعد ہے ابرز ما یمیز سوق النساء. ابرز ما یمیز اس کے لیے کہیں گے the most notable feature. هذه هي انها تمکنت من الاستمرار. اس کے لیے کہیں گے it has been able to continue منذ 200 عام دون انقطاع without interruption. اس کے بعد ہے وبقیت نساؤها محافظات على ثيابهن and its women have remained conservative in their clothing. ومنتجاتهن منتجات کہیں گے products and لہجتن dialect. وهذا ما يجعلنا ندفع باتجاه ترشيحه. This is what makes us push for its nomination لكي يضاف to be added to the World Heritage List إلى قائمة التراث العالمي. اس کے بعد ہے يزداد الإقبال على السوق. The market is very crowded. في أيام شهر رمضان during the month of Ramadan.
फल कुल्लू, फा का तर्जमा यहाँ पर करेंगे ऐसे, यानी कि इसलिए। रागिबुन फी इज ईगर टू। बुआइदल इफ्तारी, इसको कह सकते हैं आफ्टर ब्रेकिंग द फास्ट। तो दोस्तों ये था आज का लेसन। अब आइए एक नज़र मुफरदात पर डाल लेते हैं। तो यहाँ पर है तज़ुन्नुहु, ये मैंने पहले बता दिया। यू बिलीव इट इज़ या यू थिंक इट इज़। उसके बाद है अलबाअतु, ये जमा है बाइर की, यानी कि सेल्स मेन या सेल्स वीमेन भी कह सकते हैं। उसके बाद है वरिस्तु, यानी कि मैं वारिस हुआ, मुझे विरासत में मिला, इंग्लिश में कहेंगे आई इनहेरिटेड। उसके बाद है हदाइकु, जमउ हदीक़तिन, ये हदीक़तुन की जमा है, यानी गार्डन्स। उसके बाद है यजलिबना, दे ब्रिंग, वो लाते हैं या वो लाती हैं, यहाँ पर होगा वो लाती हैं, क्योंकि यहाँ पर है यजलिबना, ये जमा मुअन्नस गायब का सिगा है। उसके बाद है खुदार, वेजिटेबल्स। उसके बाद है उनशिया, यहाँ पर है वाज क्रिएटेड, और चाहे तो वाज इस्टेब्लिश्ड भी कह सकते हैं। उसके बाद है फवाके, फ्रूट्स। उसके बाद है युक्तफू, प्लक, यानी कि इज प्लक्ड। उसके बाद है गदा, ये आता है सारा के माने में, सारा है असबहा है उसके माने में, यानी कि बिकेम। उसके बाद है मालिम, यानी कि आसार, आसार कदीमा जो होते हैं वो, इंग्लिश में कहेंगे लैंडमार्क्स। उसके बाद है यरतादुहु, यानी कि इज फ्रीक्वेंटेड बाई। उसके बाद है इज़्दिहाम, क्राउडिंग। फिर है तुवफ्फिरु, इट प्रोवाइड्स, यानी कि फराहम करता है। और उसके बाद है तज़व्वुक, यानी कि चखना, इंग्लिश में कहेंगे टेस्टिंग। उसके बाद है यहाँ पर लिलवहलतिल ऊला, यानी पहली नज़र में, इंग्लिश में कहेंगे एट फर्स्ट ग्लांस। उसके बाद है अलमवादु अलगिदाइयतु, यानी कि फूड या कह सकते हैं फूड आइटम्स। के बाद है युतलक़ु अलैहि, कॉल्ड, या कह सकते हैं इट इज कॉल्ड। उसके बाद है अल्लहजतुल महल्लियतु, लोकल डायलेक्ट। फिर है मबलगन मुजजियन, यानी कि अ रिवार्डिंग अमाउंट। उसके बाद है यमताजु, बी, इंग्लिश में कहेंगे इट इज कैरेक्टराइज्ड बाई। उसके बाद है बिगाअतुन उज़वियतुन, यानी कि ऑर्गेनिक फूड्स। फिर है जवदतुन आलियतुन, यानी कि हाई क्वालिटी। और सबसे आखिर में है काइमतुत तुरासी अल आलमी, यानी कि वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट। तो दोस्तों ये था आज का लेसन। उम्मीद करता हूँ कि ये आपको पूरी तरह समझ में आ गया होगा। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और दूसरों तक शेयर भी करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस ज़बान को सीख सकें और समझ सकें। अभी के लिए इतना ही, जल्दी मिलते हैं इंशाअल्लाह अगली वीडियो के साथ। तब तक के लिए फी अमानिल्लाह।